استاد ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان ایسی شخصیت قدم رنجہ ہوئی ہے کہ جس نے جب علمی میدان میں قدم رکھا تھا تو اپنا بہت قیمتی وقت جو آپ کا یہ محبوب ادارہ ہے اس درخت کو پانی دینے میں صرف کیا، مطلب اس کے اندر انہوں نے طلبہ کی حوصلہ افزائی کی، ان کی مشاقی پر غور کیا اور جو علم حاصل کیا وہ یہاں آ کر انہوں نے بکھیرا اور دکھلایا بڑی محنت کے ساتھ، یعنی کہ اس درخت کو طاقتور بنانے کی کوشش کی۔ الحمدللہ آج وہ شخصیت ہمارے درمیان قدم رنجہ ہوئی ہے کہ جن کی آمد کی تمناؤں کی خاطر ہم نے نہ جانے کتنی کروٹیں بدلی ہیں، اور جب وہ آج آ پہنچی ہیں تو ان کے استقبال کے لیے ہماری آنکھیں نہیں بلکہ دل فرشرا ہے، اور دل فرشرا کیوں نہ ہو، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا۔ وہ شخصیت کون ہے؟ آپ سب کے دلوں کی دھڑکن، آپ کے چہیتے اور ہر دل عزیز، جناب مولانا نعیم صاحب دامت برکاتہم، جو محتم جامعت الخیر بنگلور۔ میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ درخواست گزار ہوں کہ حضرت والا تشریف لا کر اپنے پرمخ کتاب سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں کہ تیرے سینے میں پوشیدہ ہے راز زندگی کہہ دے، تیرے سینے میں پوشیدہ ہے راز زندگی کہہ دے، مسلمہ سے حدیث سوز و ساز زندگی کہہ دے۔ حضرت والا آپ کی روبرو۔ مولانا نعیم الدین صاحب، مولانا نعیم الدین صاحب شیر گٹا، شیر گٹا، مولانا نعیم الدین صاحب زندہ باد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ علماء دیوبند، علماء دیوبند، علماء دیوبند، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مولانا نعیم الدین صاحب قاسمی زندہ باد، علماء دیوبند زندہ باد، علماء دیوبند زندہ باد۔ محترم حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ دوگاچھی کا دل ہے، اور جو ہے ارمال پرتاپور کی زبان ہے، اور گوڈا کی دھڑکن ہے۔ اس سے میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جو لوگ مونا کو دیکھنے کے لیے بے چین ہو رہے تھے، مونا کا پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے، اس سے تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ مونا کے پروگرام میں شرکت کریں اور مونا کی باتوں کو سنیں۔ بھئی جو حضرات بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی قریب آ جائے، ماشاءاللہ بہت پرمخ خطاب ہونے جا رہا ہے۔ آپ حضرات وہاں بھی بیٹھے ہیں، یہاں بیٹھے ہیں تو زیادہ فائدہ ہوگا۔ بھئی آ جائیے، تھوڑا تھوڑا سرک جائیے آگے کو۔ مونا کا آپ کے یہاں پروگرام میرے حساب سے 5 سال کے بعد ہو رہا ہے، ہم لوگ کافی سالوں سے انتظار میں تھے، مونا کا پروگرام لے رہے تھے، لیکن چونکہ مونا اتنا ہی مشغول ہوتے ہیں، اتنا ہی دین کے کام میں یہ مشغول ہیں، ان کو موقع نہیں مل پا رہا تھا۔ ہم اور آپ خوش نصیب ہیں کہ مولانا کا جو ہے ہمیں موقع ملا ہے، مولانا نے ٹائم ہمارے لیے نکالا ہے۔ اس لیے تمام بھائی جو روٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر ادھر جھانک رہے ہیں، تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ آئیے اور شیر گوٹا کی باتوں کو سنیے۔ یہ ایسی شخصیت ہے، جب یہ بولتے ہیں تو ان کے زبانوں سے جو ہے موتی نکلتے ہیں، جب یہ للکارتے ہیں تو ان کے جو دشمن ہوتے ہیں وہ ہوش کھو بیٹھتے ہیں۔ اسے تمام ساتھیوں سے میری گزارش ہے کہ میرے بھائی آئے اور مولا کی بات کو سنیں۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكرموا العلماء فإنهم ورثة الأنبياء وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون في آخر الزمان عباد جهال وعلماء فساق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام بزرگو میرے نوجوان دوستو میری ماں اور بہنوں ابھی جو نعرے لگے ان نعروں سے پتہ نہیں مجھے آپ لوگ جاگے یا نہیں جاگے میں تو جاگ گیا اتنی دیر ہو گئی ہے سچ میں بیان کرنے کا یہ موڈ میرا نہیں تھا نعروں سے ذرا موڈ بنا ہے اب آپ لوگوں کا موڈ بنا کے نہیں اللہ جانے آپ جانے مجمع آج کا مجھے نہیں لگ رہا بالکل نہیں لگ رہا ہے کہ یہ رشٹیکر دگاچی مال پرتاپور کا جلسہ ہے بالکل نہیں لگ رہا میرے کو میں ایسا محسوس کر رہا ہوں کہ کسی اور جگہ بیان میں آیا ہوں یہ دگاچی کے علاقے کے جلسے میں بیان کر رہا ہوں مجھے تو نہیں لگ رہا ایک بات اور آپ کے حوالے کر دوں اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے عزتیں بہت طریقے سے کمائی جاتی ہیں سب سے بہت بہتر طریقہ وہ ہوتا ہے کہ کوئی مہمان آپ کی عزت کر کے چلا جائے آپ کی تعریف کر کے جائے تو مزہ آ جاتا ہے اور آپ کے مہمان آپ کی عزت اس وقت کرتے ہیں جب آپ ان کی عزت کر لیں جلسہ سننا ہی کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے کبھی دل نہیں سننے کو کہتا ہے دل چاہتا ہے جلسہ نہ سنا جائے لیکن یہ کام اگر کسی مہمان کی دل جوئی کے لیے آپ کر لیتے ہیں نا آپ بہت بڑے عزت دار بن سکتے ہیں حضرت مولانا مستقیم صاحب دامت برکاتہم ہمارے ہم اثر اور ہمارے ساتھیوں میں سے ہیں دار العلوم دیوبند میں ساتھ پڑھے انہوں نے ابھی مجھے پیچھے ایک بات کہہ ڈالی مجھے تکلیف ہو گئی اور یہ میری تکلیف نہیں آپ لوگوں کی تکلیف ہے یہ تکلیف آپ سب کو محسوس کرنی چاہیے مولانا مستقیم صاحب کے لیے نہیں مولانا نعیم صاحب کے لیے نہیں آپ فخر کیجئے رب تعالی شانہ کا شکریہ ادا کیجئے کہ آج آپ کی سرزمین پر پورے ہندوستان کے ولی کامل حضرت مولانا احمد نصر بنارسی تشریف لائے اتنے بڑے بڑے اللہ والے آپ کے یہاں آئے ہیں اور وہ اللہ والے آپ سے کہیں توجہ کرو وہ اللہ والے آپ سے کہیں روڈ خالی کر کے سامنے آؤ وہ اللہ والے آپ سے کہیں آگے کی جگہ ذرا پھول کر دو مولانا مستقیم صاحب نے میرے سے ابھی کہا مولانا نعیم صاحب بڑی عجیب جگہ ہے لوگ ڈس سے مس ہونے کا نام نہیں لے رہے بن گئی عزت آپ کی بن گئی عزت سنو آپ آپ اپنے دل میں سوچو ہاپوڑ سے آئے ہوئے اتنے بڑے عالم نے آپ سے کہا کہ اتنا زوردار انداز میں کہا جا رہا ہے کہ جو روڈ میں گھوم رہے ہو جو باہر کھڑے ہو یہ اتنا بڑا انتظام میں سامنے آ کے بیٹھو مولانا نے میرے سے کہا کہ مولانا اتنے سخت دل لوگ ہیں ٹس سے مس نہیں ہوئے کوئی بھی آپ اپنے دل میں اپنے آپ کو بڑا کہتے رہو لوگوں نے آپ کو بڑا نہیں سمجھا اپنے آپ کو خوب دیندار کہتے رہو لوگوں نے آپ کو دیندار نہیں کہا خود سے اپنی تعریف کر لینا بہت آسان ہے
مسئلہ اس وقت حل ہوتا ہے جب لوگ آپ کو دیندار کہیں کہ بڑے اچھے لوگ ہیں. رشتیکر میں کتنی بڑی آبادی ہے, دوگاچھی میں کتنے مسلمان ہیں, چاندپور میں کتنے مسلمان ہیں, اتنی بڑی تعداد جلسے کی ہے. کچھ تو بات ہے, یہ کیا بات ہے؟ میں دو چیز آج کہہ کے جا رہا ہوں, ہمارے دوست لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے مولانا نعیم کس ٹاپک پر بات کریں گے, ہمارے جاننے والے آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے مولانا نعیم کس ٹاپک پر آج بات کریں گے. کوئی نیا عنوان نہیں ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے, کوئی نیا ٹاپک نہیں ہے, ایک پرانی بات ہے جو میرے دل میں درد بن کے ابھر رہی ہے, میں وہ سناؤں گا چلا جاؤں گا. آجاؤ بھائی, آجاؤ, قریب آجائے بھائی. وہ کیا کہہ رہا ہوں, وقت ہندوستان کے حالات کے پیش نظر ایک درد ہے جو اپنے دل سے آپ کے دل میں دے کے جانا چاہتا ہوں. یہ شریعت کا درد ہے, یہ قرآن کا درد ہے, یہ حدیث کا درد ہے, یہ دین اسلام کا درد ہے, یہ علماء کا درد ہے. آپ کے بھائی کے سینے سے آپ کی طرف جا رہا ہے, آپ عزت کر لیجئے اس درد کی, آپ احترام کر لیجئے اس درد کی, آپ سنبھال لیجئے اس درد کو جو میں آج دینا چاہتا ہوں. آجا بھائی آجا, ماشاء اللہ بہت آپ لوگ زندہ ہیں. کوئی نئی بات نہیں ہے, آجا آجا بھائی آگے. کوئی نئی بات نہیں ہے, آپ حالات کے جانکار ہو, اور الحمدللہ اب تو حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ ہمارے گاؤں کا, محلے کا, سماج کا چھوٹا چھوٹا بچہ بھی پولیٹیشین ہو گیا ہے. چھوٹا چھوٹا بچہ بھی پولیٹیشین ہو گیا, وہ حالات کی نزاکت کو سمجھنے لگ گیا ہے, کس پارٹی کو ووٹ دینا ہے جاننے لگ گیا ہے, کس کے پیچھے بھاگنا ہے سمجھنے لگ گیا ہے, کس کو جتانا ہے سمجھنے لگ گیا ہے, کیونکہ ہر بچہ پولیٹیشین ہو چکا ہے, سمجھدار ہو گیا. حالات ہندوستان کے جو ہیں, میں اس کے پیش نظر چند باتیں جو اپنے علماء کی ہدایت کے پیش نظر میں آپ سے عرض کروں گا. میں کیا بیان کروں گا آج آپ کے لیے ایک آسانی ہے, چاہے یہ نچوڑ سن کے جا سکتے ہو, تھوڑی مرچی زیادہ لگے گی, پورا ڈیٹیل سن کے جاؤ گے کم لگے گی, فائدہ زیادہ ہوگا. سنا سکتا ہوں شروع میں اور تھوڑا ٹائم بھی لے سکتا ہوں. تین باتیں عرض کروں گا, ایک بات ان کے لیے جو آپ لوگ ہیں علماء سے ہٹ کے, بچوں سے ہٹ کے, عوام, عام مسلمان, چند باتیں ان سے کہوں گا, چند باتیں اپنے علماء بھائیوں سے کہوں گا جن کے سر پہ ٹوپیاں چمک رہی ہیں, جن کی داڑیاں منور لگ رہی ہیں, جن کے کرتے لائٹیں مار رہے ہیں, چند باتیں ان سے کہوں گا, چند باتیں اپنے ان بچوں سے کہوں گا جو جامعہ عربیہ محمودیہ میں اور ان جیسے ہزاروں مدرسوں میں پڑھ رہے ہیں, ان سے چند باتیں, چھوٹی چھوٹی باتیں, لمبی بات ہرگز نہیں ہوگی, بالکل اطمینان سے بیٹھیے گا اور بات سمجھ لیجیے. یہ جو مدرسہ ہے جس کا جلسہ آج ہے, جس جلسے میں چند بچوں کے سر پہ پگڑی باندھی گئی, انہوں نے حفظ قرآن مکمل کر لیا, اپنے سینے میں 30 پارا حفظ کر لیا, 30 پارا اپنے سینے میں محفوظ کر لیا, یہ بچے مولوی بن کیوں رہے ہیں؟ آپ مولوی بنا کیوں رہے ہیں؟ حضرت لوگ ان کو پڑھا کیوں رہے ہیں؟ مولانا لوگ کیوں پڑھا رہے ہیں؟ یہ مدرسے کھول کے بیٹھ کیوں رہے ہیں؟ پڑھنے کا, پڑھانے کا مقصد کیا ہے؟ ایک بات تو یہ کہوں گا, جو پڑھ رہے ہیں, جو پڑھا رہے ہیں, وہ کون ہے؟ دو بات, تیسری چھوڑ دے رہا ہوں, ٹائم کم ہو رہا ہے نا, تمہید میں میں نے زیادہ ٹائم لیا, تو اب دو ہی بات کہوں گا. جو پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, کیوں پڑھ رہے ہیں مدرسے میں, کیوں پڑھا رہے ہیں مدرسوں میں؟ جو پڑھ رہے ہیں, جو پڑھا رہے ہیں, وہ کون لوگ ہیں؟ بیماری دونوں طرف آئی ہوئی ہے, علاج دونوں کا ضروری ہے. میری باتوں سے میرے دوستوں کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے, میری باتوں سے آپ کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے, معافی پہلے ہی مانگ لیتا ہوں. ہمارے سماج میں بڑی بیماری آئی ہے, اور یہ بیماری
उनके अंदर थी हमारे अंदर आई, समझ लो मेरी बात। ये बीमारी उनके अंदर थी जो मेरी टोपी देखकर जलते हैं, जो इसको मेरी ताड़ियों से चिड़ होती है, जो हमारे मदरसे को देखकर आग बगोला हो जाते हैं, जो हमारे कुरान को जलाने की कसम खाते हैं, जो हमारे उलमा को शहीद करने की प्लानिंग करते हैं, उनके सीने की बीमारी हमारे सीने में आई है। और हम रास्ते में चलते हुए मौलाना साहब को कठमुल्ला बोलते हैं, अपने मौलाना को हम कठमुल्ला बोलते हैं। ये भाषा कौन सी है? इस जुबान पर जिसके रहनुमा होते हैं, जिसके हादी और रहबर होते हैं उलमा, जिसके इमाम होते हैं उलमा, उनके लिए कठमुल्ला का शब्द हमारी जुबान में किसने डाला? उनके लिए मुल्ला का शब्द हमारी जुबान में किसने डाला? उनके लिए ये बात हमारी जुबान में किसने डाला कि मुल्ला और पंडित देश को बर्बाद कर रहे हैं? ये वर्ड हमारी जुबान में जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, उनके होठों पर ये वर्ड कहां से आया? वो क्या कर रहे हो आप लोग? अपना नुकसान कर रहे हो आलिमों का? नहीं, मेरे अल्लाह ने कुरान में अदब सिखलाया। ये जो पढ़ते हैं, जो पढ़ाते हैं, सुनो, अल्लाह कहता है, औदु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल लजीन आमनु ला तुकद्दिमु बैन यदिल्लाहि व रसूलिही वत्तकुल्लाह। ए ईमान वालो, अल्लाह से और उसके रसूल से आगे मत बढ़ो। अदब सिखलाया। आगे अल्लाह कहता है, या अय्युहल लजीन आमनु ला तरफऊ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिल कौलि कजहरि बाज़िकुम लिबाज़िन अन तहबत आमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। ए ईमान वालो, मेरे नबी की आवाज पर अपनी आवाज बुलंद न करना। वला तजहरू लहू बिल कौली, मेरे नबी को आपस में एक दूसरे को बुलाने की तरह मत बुलाना। मेरे नबी को आपस में जो एक दूसरे को आवाज देते हो उनकी तरह मेरे नबी को मत बुलाना। अगर तुमने मेरे नबी की आवाज पर अपनी आवाज को बुलंद कर दिया और जिस तरह अपने बेटे को, भाई को, पड़ोस में रहने वाले लोगों को पुकारते हो, उस तरह जोर से अगर मेरे नबी को पुकार लोगे, अंतहबत अमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून, तेरी नमाज बर्बाद हो जाएगी, तुझे पता नहीं चलेगा, तेरा रोजा बर्बाद हो जाएगा, तुझे पता भी नहीं चलेगा, ए हाजियो तेरा हज बर्बाद हो जाएगा, तुझे पता भी नहीं चलेगा। किस वजह से हज बर्बाद होगा, किस वजह से नमाज बर्बाद होगी, किस वजह से कुरान की तिलावत जाय हो जाएगी, किस वजह से तेरी तहज्जुद, तेरा इशराक बर्बाद हो जाएगा, तेरी तस्बीह बर्बाद हो जाएगी, सिर्फ इस वजह से कि नबी को जोर से पुकार लिया, सिर्फ इस वजह से कि नबी आवाज पर तेरी आवाज जरा ऊंची हो गई। अल्लाह कहता है तेरी इबादत बर्बाद हो गई, तुझे पता भी नहीं चला। मैंने इस आयत को इसलिए पढ़ा है, मैंने इस आयत को इसलिए समझाया है कि तमाम मुफस्सिरीन ने तफसीर में लिखा है कि इन दोनों आयतों में जो अदब अल्लाह ने नबी का बताया है वही अदब नबी के वारिसों का है। जो अदब नबी का वही अदब उलमा का अल्लाह ने बयान किया है। क्यों? अकरिमुल उलमा फइन्नहु वरसतुल अंबिया। मेरे नबी कहते हैं उलमा की इज्जत करो इसलिए कि नबियों के वारिस हैं। नबी के वारिस हैं मेरे नबी कहते हैं इज्जत कर लो इनकी। अगर इनकी इज्जत नहीं करोगे, तेरी नमाज आए अपनी नमाज पर फखर करने वाले, सुन सुन अपनी तहज्जुद पे तस्बीह पर घमंड करने वाले, सुन अगर उलमा की शान में बेअदबी हो गई,
تیری تسبیح ضائع ہو جائے گی تجھے پتا بھی نہیں چلے گا. حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، علم کی توہین کرنا، علماء کی توہین کرنا کفر ہے، انسان کافر ہو جاتا ہے، کافر کافر ہو جاتا ہے. سمجھ میں آ گیا نا؟ کون ہیں یہ لوگ جس کی عزت جس کا ادب کرنے قرآن کہہ رہا ہے، جس کی عزت جس کا ادب کرنے سرکار مدینہ کہہ رہے ہیں کہ میرے وارث ہیں یہ، ان کی عزت کر لو. ہم ان کو کٹملا پکارتے ہیں، ہم ان کو مولی صاحب کہتے ہیں، اور سارے مولوی چور ہیں، سب بےمان ہیں، ہم نہیں پڑھتے اس کے پیچھے نماز، یہ سب ایسے ہیں ویسے ہیں. اللہ کے بندے، ان کے اعمال کا حساب ان کو اللہ کے سامنے دینا ہے، ان کے اعمال کا حساب ان کو اللہ کے سامنے دینا ہے. او قسم خدا کی، میدان حشر میں جب ان عالموں اور حافظوں کا حساب ہوگا، سنو میری بات دل پہ لے لو، میدان حشر میں جب ان عالموں اور حافظوں کا حساب کتاب ہوگا، میدان حشر میں جب نمازیوں کا حساب ہوگا، جب آپ کا ہم سب کا حساب ہوگا، تو جو لوگوں نے ہمارے دماغ میں بٹھا رکھا ہے نا کہ یہ پیر صاحب یہ علاقہ چلاتے ہیں، یہ پیر صاحب یہ علاقہ چلاتے ہیں، وہ پیر صاحب فلاں علاقے کے دستگیر، یہ خواجہ فلاں، اللہ کہتا ہے کفا بنا حاسبین. آدم علیہ السلام سے پہلے بھی جو مخلوق تھی، آدم کے بعد بھی جو انسان جنات قیامت تک پیدا ہوں گے، ان سارے لوگوں کا حساب میں اکیلا لینے کے لیے کافی ہوں. کسی کو نہیں بلائے گا اللہ کہ علماء کا حساب کتاب رکھنے والے دوگاچھی رشتی کر مال پرتاپور کے لوگوں چلے آؤ، تمہارے پاس جو ریکارڈ ہے میرے پاس جمع کر دو، کس مولی صاحب کے بارے میں تجھے کیا معلوم ہے بتاؤ یہاں. کسی کو نہیں بلائے گا اللہ کہتا کفا بنا حاسبین، سارے عالموں کا، سارے حافظوں کا، سارے مولویوں کا میں اکیلا حساب لینے کے لیے کافی ہوں. لے لے گا اللہ، لے لے گا اللہ. آپ ان کے حساب کے چکر میں مت رہو، آپ تو بس وہ بات مان لو جو میرے نبی نے کہی ہے، اکرم العلماء فإنه ورثة الانبیاء، علماء کی عزت کر لو، یہ انبیاء. یہی تو دشمن اسلام چاہ رہا ہے، یہی تو دشمن قرآن چاہتا ہے، یہی تو دشمن علماء چاہتے ہیں. آج کئی کئی تنظیم بنی ہوئی ہے، کئی کئی ٹرسٹ بنے ہوئے ہیں، کئی کئی کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں جو ٹی وی پر ڈیبیٹ میں شریک ہو کے عوام، مسلم عوام کو کہہ رہے ہیں کہ علماء کا دین الگ ہے، اصل اسلام الگ ہے، تم عالموں کی بات پر مت چلو، تم ڈائریکٹ قرآن سمجھو، ڈائریکٹ اسلام کو سمجھو، عالموں کے پیچھے مت چلو. میرے نبی نے کہا، میرے نبی نے کہا اکرم العلماء فإنه ورثة الانبیاء، میرے علماء کو نہ چھوڑنا، یہ میرے وارث ہیں. جب انبیاء کے وارث کو چھوڑ دو گے، انبیاء کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جائے گا. جب علماء کو چھوڑ دو گے، نبی کا دامن ہاتھ سے چلا جائے گا. نبی کا دامن پکڑنے کے لیے علماء کا دامن پکڑنا ضروری ہے. بات سمجھ میں آئی؟ میں نے کہا کہ میں ان سے بھی ذرا بات کروں گا جو یہاں پڑھتے ہیں، جو یہاں پڑھاتے ہیں، مطلب پورے ہندوستان کے مدرسوں میں، پورے ہندوستان کے مدرسوں میں جو پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، میں ان سے بھی ذرا عرض کروں گا آپ کون ہو. ایک بات کہہ دوں، یہ جو اصلاح معاشرہ کا بینر لگائے نا، اصلاح معاشرہ کا بینر یعنی معاشرے کی اصلاح. ایک بات کہہ دوں میں، آپ لوگ علماء کی قدر جان جاؤ، معاشرہ سدھر جائے گا. علماء اپنی قدر جان لے، معاشرہ سدھر جائے گا. بات سنو میری غور سے، آپ لوگ عوام علماء کی قدر جان جاؤ، معاشرہ سدھر جائے گا. علماء خود اپنی قدر جان لے، معاشرہ سدھر جائے گا. علماء
اپنی قدر سمجھ لے آپ کون ہو. میں اپنے علاقے میں بھی اور پورے ہندوستان میں ایک بات دیکھ رہا ہوں, ایک بیماری دیکھ رہا ہوں. پڑھنے کا, عالم بننے کا, حافظ بننے کا مقصد نہ پڑھنے والے کے دماغ میں ہے, نہ پڑھانے والے ماں باپ کے دماغ میں ہے. اس کا ثبوت میرے پاس ہے. میں اس علاقے کا عالم ہوں. لوکل ڈاکٹر اپنے پیشنٹ کا حال زیادہ جانتا ہے. وہ باہر کا جو ڈاکٹر ہوتا ہے نا, وہ 10 اسکیننگ کراتا ہے, اس کے بعد اس کو پتا چلتا ہے بیماری کیا ہے. لیکن جو لوکل ڈاکٹر ہوتا ہے وہ فوراً معلوم کر لیتا ہے کہ اس کنویں کا پانی خراب ہے, یہ کس تالاب کا پانی پی رہا ہے, یہ کیا اناج کھاتا ہے, بیماری کدھر سے آئی ہے. لوکل ڈاکٹر کو زیادہ معلوم ہوتا ہے. ہاں میں یہ بات بھی مانتا ہوں کہ لوکل ڈاکٹر بھی کبھی کبھی پیشنٹ کو اپنے جھولے میں الجھا کے جان مار دیتا ہے. وہ بڑے عالم کے پاس, بڑے ڈاکٹر کے پاس جانے نہیں دیتا, اپنے ہی جھولے میں الجھا کے پیشنٹ کو قبرستان پہنچا دیتا. یہ بھی میں مانتا ہوں. حقیقت دو بھی ہے. بات سمجھ رہے نا, بور نہیں ہو رہے نا. جو بیماری ہمارے علاقے میں ہے, میں پورے ہندوستان آپ کی دعا سے پروگرام میں جا رہا ہوں, ہر جگہ کے حالات کی خبر رکھنے لگ گیا. بیٹا حافظ بن رہا, بن گیا. ایک مدرسے میں 5000 تنخواہ میں پڑھا رہا ہے, ایک مسجد میں 5000 تنخواہ میں امامت کر رہا ہے, باپ فورس ڈال رہا ہے. کیا کر رہا ہے تو اب تک؟ وہ فلاں مولانا صاحب تیرے سے بعد میں مولانا بنا رہے, تیرے سے بعد میں حافظ بنا. وہ بلڈنگ بن گئی اس کی, بلڈنگ بن گئی اس کی. تو اب تک کیا کر رہا ہے؟ کون سا عالم بنا تو؟ کون سا حافظ بنا تو؟ یہ باپ اپنے بیٹے کو کہہ رہا ہے. بیٹا پریشان ہے. واقعی میں یار, انہیں میرے سے بعد وہ مولانا بنا, میرا ساتھی ہے وہ, میرا جونیئر ہے وہ, میرے سامنے کچھ بھی نہیں تھا. وہ گھر بنا لیا, بلڈنگ بنا لیا, زمین خرید لیا اس نے, میں کچھ بھی نہیں کر سکا. اب وہ ہوڑ میں آ رہا ہے. فلاں مولانا کروڑ پتی ہے ہمارے علاقے کا, میں بھی کروڑ پتی بنوں گا, راستہ نہیں نظر آ رہا ہے کمانے کا. دو نمبر میں اتر گیا, مقصد بھول گیا. مقصد بلڈنگ بنانا سمجھ رہا ہے, مقصد دولت مند بننا سمجھ گیا, مقصد امیر بننا سمجھ گیا. حافظ بننے کا مقصد سن لو حافظ کے باپ لوگوں, مقصد حافظ بننے کا اور دولت مند بننا ہرگز نہیں ہے, مقصد عالم بننے کا امیر بننا ہرگز نہیں ہے, مقصد عالم بننے کا سماج میں معاشرے میں بڑا گھر بنانا ہرگز نہیں ہے. پھر عالم بننے کا مقصد کیا ہے؟ حافظ بننے کا مقصد کیا ہے؟ مفتی بننے کا مقصد گھر چمکانا ہرگز نہیں ہے. مفتی بننے کا مقصد, اور سنو مفتی لوگوں, سنو عالم لوگوں, سنو قاری لوگوں, سنو حافظوں, میرے نبی سے بڑا مفتی کوئی نہیں, میرے نبی سے بڑا عالم کوئی نہیں, میرے نبی سے بڑا حافظ کوئی نہیں. میرے نبی شہنشاہ کونین, یہ وہ نبی ہے جنہوں نے سارے نبیوں کی امامت کرائی ہے, یہ وہ نبی ہے جس کے لیے رب نے پوری کائنات کو بنایا ہے. یہ نبی جب مکہ کی گلیوں میں اسلام کی دعوت لے کر نکلے, یہ نبی جب مکہ کی گلیوں میں قرآن سنانے نکلے تو لوگوں نے چند سوالات کر لیے. سنا دیتا ہوں کیا پوچھا لوگوں نے, لوگوں نے کیا سوال کیا, غور سے سنو. یہ سبق یاد رہنا چاہیے, سبق یاد رہنا چاہیے. کافر لوگوں نے, مشرک لوگوں نے بڑا انسان بننے کا معیار کیا بنایا تھا؟ انہوں نے چند سوال کیا. مالی حاضر رسولی یا اکل الطعام ویمشی فی الاسواق. یہ رسول ہے, یہ رسول ہے, یہ کون سا رسول ہے جو کھانا بھی کھاتا ہے؟ وہ جیسے ہم بازار میں جاتے ہیں, یہ بازار بھی جاتا ہے, یہ بازار بھی جاتا ہے, کھانا بھی کھاتا ہے. بازار میں پھرنے والا آدمی اللہ کا نبی کیسے ہو سکتا؟ ہم بولتے ہیں نا, ہٹیا میں دکان لگانے والا مولوی کوئی مولوی ہوتا ہے, شہر میں دکان چلانے والا مولوی کوئی مولوی ہوتا ہے.
مولوی تو وہ ہوتا ہے جو اسکارپیو پہ بیٹھ کے آتا ہے، وہ مرغ مسلم کھاتا ہے، آرام سے واپس چلا جاتا ہے، اس کو کوئی دیکھتا ہے کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے۔ میرے نبی بازار میں پھر رہے ہیں، مکہ کے بازار میں پھر رہے ہیں، وہ کافر کہتے ہیں یہ کون سا رسول ہے جو کھاتا بھی ہے بازار میں چلتا بھی ہے، مال حاضر رسول یا کل الطعام و یمشی فی الاسواق لولا انزل الیہ ملک فیکون معہ نذیرا۔ اگر یہ اللہ کا رسول ہے اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا؟ ایک سوال، اگر یہ اللہ کا رسول ہے تو اس کے ساتھ بتانے والا فرشتہ کیوں نہیں ہے؟ او یلقا الی کنز، اگر یہ اللہ کا نبی، سنو یہ پوائنٹ والی بات ہے، اتنے بڑے نبی، کتنے بڑے نبی، لولا اللہ کہتا ہے لولا کہ انت یا محمد ما خلقت الافلاک، میرے نبی تجھے پیدا کرنا نہیں ہوتا، نہ آسمان بناتا، نہ زمین بناتا، نہ چاند بناتا، نہ سورج بناتا، نہ ستارے چمکاتا، نہ گگن کو دمکاتا، کچھ نہیں بناتا میرے نبی، یہ سب کچھ تیرے صدقہ ہے، یہ سب کچھ تیرے صدقے کی بات ہے، تیری وجہ سے کائنات جگمگائی گئی۔ اللہ اکبر، جس نبی کے لیے کائنات جگمگائی گئی، جب وہ نبی دعوت دینے کے لیے لوگوں کے سامنے آ رہا ہے، لوگوں نے اس کی غریبی پہ سوال اٹھا دیا، لو او یلقا الیہ کنز، کہ اگر یہ نبی ہے اللہ کا نبی جس کو ڈائریکٹ اللہ سے بات ہوتی ہے، اتنا بڑا نبی ڈائریکٹ اللہ اس سے بات کرتی ہے، ان کے پاس کوئی خزانہ کیوں نہیں ہے؟ سنا، لوگ ان کے پاس خزانہ ڈھونڈ رہے ہیں، ہم مولویوں کے ماں باپ ہمارے پاس خزانے ڈھونڈ رہے ہیں، ہم مولویوں کے پاس ہمارے ساس سسر خزانے ڈھونڈتے ہیں، ہم مولویوں کے پاس ہمارے بھائی ہمارے دوست خزانے ڈھونڈتے ہیں، اتنا بڑا عالم و خزانہ کہاں ہے؟ پیسے تو ہیں نہیں تیرے پاس، اور سماج اتنا بڑیا ہو گیا ہمارا، جو مولوی سب سے مالدار ہو اس کو بڑا مولانا سمجھا جاتا ہے، اس کی عزت بھی خوب ہوتی ہے، جو مولوی غریب ہے کتابیں بہت یاد ہے، تقریر اچھی کرتا ہے، نماز بہترین پڑھاتا ہے، قرآن بہت اچھا پڑھتا ہے، بہت پرہیزگار ہے، لیکن اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، قسم خدا کی سماج میں کوئی اس کی عزت نہیں کرتا۔ گاڑی والے مولانا کی عزت سب لوگ کرتے ہیں، بنگلے والے مولانا کی عزت سب کرتے ہیں، بلڈنگ والے مولانا کی عزت سب کرتے ہیں، یہ مزاج کون سا ہے؟ یہ مزاج مکہ کے کافروں کا ہے، میرے نبی کے پاس کچھ نہیں تھا، جھوپڑی میں زندگی گزارتے تھے، جب دعوت دینے لوگوں کے سامنے آئے تو لوگوں نے نبی کے پاس خزانہ ڈھونڈنا شروع کر دیا، خزانہ کہاں ہے؟ او تکون لہو جنت یاکل منہا، چلو خزانہ نہیں ہے، کم سے کم کھجور کا ایک باغ تو ہونا چاہیے ان کے پاس، جس باغ سے یہ کھاتے ہوں یہ تو ہونا چاہیے، یہ سوال کافر لوگ کر رہے ہیں، میرے نبی سن رہے ہیں، سن لو میرے دوستو، سارے دوستوں سے میں کہہ رہا ہوں بات، ہمارے سارے مولانا دوست سنو، نبی سن رہے ہیں، کافر سوال کر رہے ہیں، اے محمد تیرے پاس خزانہ بھی نہیں ہے، تیرے پاس کھجور کا باغ بھی نہیں ہے، تیرے پاس بلڈنگ بھی نہیں ہے، پھر بھی اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہہ رہے ہو، اپنے آپ کو اللہ کا رسول کہہ رہے ہو، میرے نبی سوال کو خاموشی سے سن رہے ہیں، جواب پروردگار دے رہا ہے، نبی نے خاموشی سے سنا، جواب پروردگار دے رہے ہیں، کیا جواب دے رہے ہیں؟ تبارک الذی ان شاء جعل لک خیرا من ذالک جنات تجری من تحتها الانہار او یجعل لک قصورا، میرے نبی وہ رب پاک ہے جو اگر چاہ لے، جواب پہ غور کیجئے گا، اللہ نے نہیں کہا کہ میں نے اپنے نبی کو دے رکھا، ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے نبی کو سب کچھ دے رکھا تھا، اور اتنا دے رکھا تھا کہ اللہ کی ضرورت نہیں، نبی خود سب کو بانٹتے ہیں،
اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے، لینا ہوگا جو کچھ بھی لے لیں گے محمد سے۔ یہ لوگ کہتے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ شعر میرا نہیں ہے، وہ لوگ کہتے ہیں جو اللہ کا دامن چھوڑ کر بزرگوں کے دامن کو پکڑے ہوئے ہیں، یہ ان کی بات ہے، میری بات نہیں ہے بھائی۔ وہ لوگ کہتے ہیں اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے، یعنی صرف اللہ اللہ اس کے پاس کیا ہے، لینا ہوگا جو کچھ بھی لے لیں گے محمد سے۔ غنیمت ہے کہ کچھ لوگ محمد کی بات کرتے ہیں، ورنہ ہمارا طبقہ، ہمارا مسلمان بھائی تو اتنا گیا اتنا گیا اتنا گیا، رب کو بھی چھوڑا، رب کے محبوب کو بھی چھوڑا، مکہ بھی چھوڑا، مدینہ بھی چھوڑا، اجمیر میں اٹک گیا، اللہ کو بھی چھوڑا، رسول اللہ کو بھی چھوڑا، مکہ چھوڑا، مدینہ چھوڑا، اجمیر میں اٹک گئے۔ اور جس کے پاس اجمیر جانے کا پیسہ نہیں ہے وہ ڈوئی کیر مزار پہ اٹک گیا۔ مناظر اسلام، مناظر اسلام زندہ باد، غربائے دیوبند زندہ باد، غربائے دیوبند زندہ باد، مناظر اسلام زندہ باد۔ اور جس کو ڈوئی بھی ذرا دور لگتا ہے نا، اب تو مولوی لوگ اتنا آسان کر دے رہے ہیں، گاؤں گاؤں میں چھوٹا چھوٹا مزار بنا دے رہے ہیں۔ گاؤں میں ہی چھوٹا چھوٹا مزار بنا دیتے ہیں، وہیں پہ جاؤ۔ مسجدیں خملی ہیں، مسجدیں مرثیا خاں ہیں کہ نمازی نہ رہے، خالی پڑی ہے مسجدیں، درگاہ میں مرغے کٹ رہے ہیں، وہاں ہجوم ہے۔ میں بات یہاں سے لایا تھا کہ اللہ کے رسول کے سامنے کافر کہہ رہے ہیں کہ تم غریب ہو، اللہ کے نبی کیسے ہو سکتے ہو، تم غریب ہو، اللہ کے رسول کیسے ہو سکتے ہو۔ نبی خاموش رہے، اللہ جواب دیتا ہے، وہ جواب سنو پتا چلے گا مزہ جائے گا۔ سمجھو میں قرآن سمجھا رہا ہوں، اپنی بات نہیں کر رہا۔ اللہ سورہ قرآن کی آیت ہے، تبارک الذی، اللہ وہ پاک ذات ہے، بلند ذات ہے، انشاء اگر وہ چاہ لے، جعل لک خیرم من ذالک۔ جو بلڈنگ دنیا والے دیکھ رہے ہیں، جو باغات دنیا والے دیکھ رہے ہیں، میرے نبی تیرا خدا اگر چاہ لے تو اس سے بڑے بڑے باغ، اس سے بہتر باغ تیرے لیے تیار کر سکتا ہے۔ وہ جعل لک قصورا، دنیا کی ساری بلڈنگوں سے بہتر بلڈنگ رب تیرے لیے بنا سکتا ہے۔ اور اللہ نے ایک بار اپنے نبی سے پوچھ بھی لیا، میرے نبی اپنی زبان تو کھولو، میرے نبی آپ ہاں تو بولو، اگر آپ ہاں کر دو گے تو یہ جو احد کا پہاڑ ہے اس کو سونے کا پہاڑ بنا دوں گا، اور ایسا پہاڑ بناؤں گا جو ایک جگہ نہیں رہے گا، آپ جہاں جاؤ گے پیچھے پیچھے سونے کا پہاڑ چلے گا۔ اللہ نے اختیار دیا میرے نبی کو، میرے نبی آپ بولو تو صحیح، آپ ہونٹ تو کھولو، سونے کا پہاڑ بناؤں گا، جدھر جاؤ گے یہ پہاڑ آپ کے پیچھے جائے گا۔ میرے نبی نے کیا کہا تھا، میرے نبی نے اللہ کو کیا جواب دیا، اُرِیدُ اَنْ اَجُوَ يَوْمًا وَأَشْبَ يَوْمًا، پروردگار مجھے دولت نہیں چاہیے، میرا طریق امیری نہیں غریبی ہے، امیری چھوڑ غریبی میں نام پیدا کر۔ اللہ کے رسول نے کہا، اللہ میں ایک دن پیٹ بھر کر کھانا چاہتا ہوں، ایک دن بھوکا رہنا چاہتا ہوں۔ کیا ہو گیا ہمارے علماء کو، کیا ہو گیا ہمارے دوستوں کو، کیا ہو گیا ہمارے حافظوں کو، دولت کمانے کے لیے محنت کرنا شریعت نے ناجائز نہیں کہا،
دولت مند حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بھی تھے، دولت مند امام اعظم ابو حنیفہ بھی تھے، دولت مند امام مالک رحمت اللہ علیہ بھی تھے، لیکن اس دولت کو مقصد بنا کر الٹی سیدھی حرکت کر کے غلط سلط چندے کر کے سود کے پیسے لے کر کے ہمارے علماء دولت مند نہیں بنے، پھر ہم الٹے سیدھے کام کر کے بلڈنگ بنانے کے چکر میں کیوں پڑے؟ ابھی مولانا مستقیم صاحب نے ایک بات چھیڑ دی کہ جب ہمارا بچہ تیار ہوتا ہے ہم اس کی قیمت لگا کر پیسے لیتے ہیں، اب تک گھر ٹوٹا رہتا ہے، جب بچے کی شادی ہونے والی ہوتی ہے فاؤنڈیشن ڈلواتے ہیں تاکہ سسرال والا لڑکی والا کم سے کم اس طریقے کی کھدائی کو دیکھ کر کے 7 لاکھ 8 لاکھ دے دے وہ پھر ہمارا گھر بنتا ہے، یہ ہماری عوام کی بات نہیں ہے، میں ان کی بات کرنا چاہتا ہوں جو حافظ بنے ہیں، میں ان کی بات کرنا چاہتا ہوں جو قاری بنے ہیں، میں ان کی بات کرنا چاہتا ہوں جو مولانا کی سند لے کر عوام کے سامنے آئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ کیا کریں ابا لے رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ابا لے رہے ہیں، مولانا تم بنے، مولانا تم بنے، اس کا گناہ تمہارے رجسٹر میں جانے والا ہے، تم مجرم بننے والے اللہ کے سامنے، عوام کو یہ کہنے سے تم نہیں بچ سکتے کہ یہ پیسہ میرا ابا لے رہا ہے، نکاح کی مجلس میں قبول تو تم کرنے جا رہے ہو، بیوی تمہاری بننے والی ہے، تیرے ابا کی شادی نہیں ہو رہی ہے، جب تک تم قبول تو نہیں کہو گے تیرا نکاح نہیں ہونے والا، تو پھر یہ جہیز اور تلک کا الزام ابا کے سر پہ کیوں ڈال رہے ہو میاں؟ عالم حافظ قاری بن کر تلک لینے والے کیسے عالم کہلائیں گے، اور قوم اس کے پیچھے کس طرح نماز پڑھے گی؟ جس قوم سے، جن مسلمانوں سے ابھی ہم نے کہا اپنے علماء کی عزت کر لو، وہ علماء ہمیں اور آپ کو، وہ لوگ ہمیں اور آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا حرکت کر رہے ہیں، ان کی نظر ہمارے اوپر ہے، ہم نے اسی لیے پڑھا تھا، آپ کو میں کچھ باتیں ایسی بتاؤں جس میں لگے گا کہ یہ میری تعریف ہے، پر میں اپنے دوستوں کو سنانا چاہتا ہوں، جب میری شادی کی بات چل رہی تھی ہمارے بھائی ڈنگ مار رہے تھے 70,000 سے کم نہیں لیں گے، کیونکہ ہماری قیمت تھوڑی تھی، میں غریب بچہ تھا نا، جو انجینئر ہوا کرتے ہیں، جو ڈاکٹر بنتے ہیں، جو پارا ٹیچر والوں کی بھی قیمت بڑھ جاتی ہے، 8,000 کی تنخواہ لینے والا پارا ٹیچر 10 لاکھ سے کم نہیں مانگتا، لیکن مولوی لوگ ذرا غریب ہوتے ہیں نا، ان کی قیمت 60,000 70,000 اس سے زیادہ نہیں لگتی، اس سے زیادہ نہیں لگتی، یہ غریب لوگ ہوتے ہیں، اور زیادہ تر لوگ تو ان مولویوں سے بیاہ بھی نہیں کرنا چاہتے، وہ ایک بیماری وہاں بھی آ جاتی ہے کہ ہمارے جیسے لوگوں کی تقریر سن کے، ہمارے استادوں کی بات سن کر، جب کوئی نیا حافظ اور نیا قاری اپنے والدین سے کہتا ابو جی تلک مت مانگنا، جہیز بالکل نہیں لینا، نہیں تو ہم شادی نہیں کریں گے، تو ابا مجبور ہوتا ہے، ٹھیک ہے جب بیٹا کہہ رہا ہے تو تلک نہیں لیں گے، تو وہ بیٹی والے کو اعلان کرتا کہ بھائی نو ڈیمانڈ ہے، کوئی ڈیمانڈ نہیں، تو بیٹی والا پیچھے ہٹ جاتا ہے، ارے تلک نہیں لے رہا ہے، کوئی تو بات ہے، کوئی بیماری ضرور ہے، تلک کیوں نہیں لے رہا، کچھ ڈیمانڈ نہیں ہے، اس کا مطلب لڑکے کے اندر کچھ عیب ہے، گھر کا بہت فٹیچر ہے، کچھ نہیں ہے، ڈیمانڈ نہیں کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ گڑبڑ ہے، یہاں بھی ہم پھنس جاتے ہیں، لیکن جرم یہ ہے، یہ ساری چیزیں برداشت کر لو، اللہ کے واسطے علماء حافظ قاری اپنی قیمت نہ لگاؤ، اپنا الزام ابا کے سر نہ ڈالو، یہ ہمارے کھاتے میں آنے والا گناہ ہے، جب ہم صحیح راستے پر رہیں گے اور اپنے علم کا مقصد اللہ کو راضی کرنا بنائیں گے، اپنے علم کا مقصد اللہ کو خوش کرنا بنائیں گے، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت میری عزت کرے نہ کرے، اللہ ہماری عزت کرے گا، اللہ ہماری عزت کرے گا، ہمیں معاشرے کی عزت کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں معاشرے کی عزت کی ضرورت نہیں ہے، اللہ اور اس کا رسول ہم سے راضی ہو جائے، اس سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے، میں ایک دو حدیث سنا کے بعد ختم کروں گا، قیمتی حدیث، دو تین حدیث سنو،
اللہ کے نبی فرماتے ہیں من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله, غور کیجئے گا میرے حضور کہتے ہیں وہ علم جس سے اللہ کی رضا لی جاتی ہے, جس علم سے اللہ کو خوش کیا جاتا ہے, یہ علم وہی علم ہے. حافظ بننے والا علم وہی علم ہے, عالم بننے والا علم وہی علم ہے, جس سے رب کو راضی کیا جاتا ہے, جس سے رب کو خوش کیا جاتا ہے. میرے نبی کہتے ہیں اس علم کے ذریعے لا يتعلمه الا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة يعني ريحا, جس نے اس علم کو دنیا کمانے کے لیے, دولت مند بننے کے لیے, بڑا عالم بڑا امیر بننے کے لیے اس علم کو جس نے حاصل کیا, میرے نبی کہتے ہیں اس عالم کو جنت نہیں, جنت کی خوشبو بھی نہیں ملنے والی ہے. اس لیے میں اپنے علماء سے کہوں گا, مدرسے میں پڑھنے والے بچوں سے کہوں گا, جرأت پیدا کرو. غریبی میں رہنے کی ہمت ہے تو عالم بنو, غریبی میں رہنے کی جرأت ہے تو حافظ بنو, وہ غریبی پر فخر کرنے کی ہمت ہے تو عالم بنو. دولت مند بننے کے چکر میں دولت مندوں کے سامنے ذلیل مت ہونا, دولت مند بننے کے چکر میں امیروں کے سامنے گھٹنے مت ٹیکو, دولت مند بننے کے چکر میں اپنے ضمیر اور اپنے ایمان کو مت بیچو. تمہاری شان اللہ بڑھائے گا, تمہاری شان اللہ بڑھائے گا. میرے نبی دوسری حدیث میں فرماتے ہیں من اراد العلم لغیر اللہ واراد به غیر اللہ فلیتبوأ مقعدہ من النار, جس نے اس علم کو غیر اللہ کے لیے حاصل کیا اور جس نے اس علم کے ذریعے غیر اللہ کو چاہا, نبی کہتے ہیں اپنا ٹھکانہ وہ جہنم میں بنا لے. ایک واقعہ سورہ آراف میں اللہ نے خود ذکر کیا ہے, بس وہی واقعہ میری تقریر کا آخری واقعہ ہے اور اس کے بعد آپ کو السلام کہوں گا. آخری واقعہ ابھی کی تقریر کا سورہ آراف میں اللہ نے ایک واقعہ ذکر کیا. وہ ذکر جب واقعہ جب اللہ سنا رہا ہے نا, انداز دیکھو اللہ کا, اللہ واقعہ سنا رہا ہے, انداز دیکھیے اللہ کے واقعہ سنانے کا. اللہ اپنے نبی سے کہتا ہے, آخری نبی سے کہتا ہے, اللہ اپنے محبوب سے کہتا ہے وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا, میرے نبی ان کو اس آدمی کا واقعہ سنا دیجئے. بہت غور سے سننے والی بات ہے, میری آواز ذرا دب رہی ہے, جب رات زیادہ ہوتی ہے میں کسی پروگرام میں تقریر نہیں کرتا ہوں, یہ عزیزم عبداللہ کا پروگرام ہے جس کے لیے قربانی دے رہا ہوں, میرا عزیز ہے, ان کی دعوت پہ میں آیا ہوں. آواز دب رہی ہے, گلا درد کر رہا ہے, پر یہ درد آپ کو دے رہا ہوں, قرآن کا واقعہ سنا رہا ہوں, کسی دوسری کتاب کا. اللہ اپنے نبی سے کہتا ہے وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا, میرے نبی ان لوگوں کو اس آدمی کی کہانی سناؤ, اس آدمی کا قصہ سناؤ جس کو ہم نے اپنی آیتیں دی تھی. آیت کا مطلب سمجھتے ہو؟ اللہ کی کتاب کا علم جس کے پاس تھا, اللہ کی کتاب کا علم, دنیا کی کتاب کا علم نہیں, اللہ کی آیتوں کا علم تھا اس کے پاس, عالم تھا بنی اسرائیل کا, وہ بنی اسرائیل کا یہودیوں کا عالم تھا وہ. اس کے بارے میں اللہ کہتا اپنے آخری نبی سے اے میرے نبی ان لوگوں کو اس عالم کا واقعہ سناؤ جس کو ہم نے علم دیا تھا فانسلخ منہا, پھر اس علم کی چادر کو انہوں نے پھینک دیا. فاتبعہ الشیطان فکان من الغاوین, اس عالم کو شیطان نے گھیرا, شیطان نے بہکایا اور وہ گمراہ ہو گیا, گمراہ ہو گیا. کیا ہوا پھر؟
اللہ کہتا ہے ولو شئنا لرفعناہ بها, اگر ہم چاہتے تو اس علم کے ذریعے اس کا مقام و مرتبہ بلند کرتے. ولکنہ اخلدہ الی الارض واتبع ہواہ, لیکن وہ دنیا کی دولت کی طرف مائل ہو گیا اور اپنے نفس کی پیروی کر لی اس نے. پھر کیا ہوا؟ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ, اس آدمی کی مثال کتے کی طرح ہو گئی. اِن تَحْمِلْهُ يَلْحَسْ اَوْ تَتْرُكْهُ يَلْحَسْ, اگر تم اس کو دوڑاؤ, اگر تم اس پر حملہ کرو تب بھی ہانپتا ہے, چھوڑ دو تب بھی ہانپتا ہے. کتے کی طرح کہا اللہ نے اس کو. کون تھا وہ؟ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہودیوں کا ایک عالم تھا جس کا نام بلعم باورا تھا, بہت بڑا عالم, بہت بڑا عالم. جب موسیٰ علیہ السلام کے دشمن موسیٰ علیہ السلام سے ہار رہے تھے تب اس عالم کے پاس لوگ آئے, سنو کہانی, اس عالم کے پاس لوگ آئے, کیا کرنے آئے؟ سچ کو غلط, غلط کو صحیح کرانے آئے. جو ہمارے سماج میں ہو رہا ہے, ہر آدمی ایک دوسرے کے پیچھے لگا ہے صحیح کو غلط کرانے کے لیے, غلط کو صحیح کرانے کے لیے, اس کو اس سے الجھانے کے لیے, اس کو اس سے پھنسانے کے لیے, اس کو اس سے لڑانے کے لیے, اس کو اس سے بھڑانے کے لیے. یہ سچ کو غلط, غلط کو سچ کرنے کی جو ہم محنت کر رہے ہیں, اس وقت لوگ وہی کر رہے تھے. موسیٰ علیہ السلام کے خلاف ایک عالم کے پاس آئے, وہ عالم ایسا تھا مستجاب الدعا تھا, جو بھی دعا وہ کرتے تھے خدا قبول کر لیتا تھا. اس عالم کے پاس لوگ اس لیے آئے, اے مولانا صاحب سنو, آپ کے پاس ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کر دیجیے. اللہ اکبر, ایک طرف نبی ہے, ایک طرف نبی ہے, ایک طرف لوگوں کی چاہت ہے, لوگوں کا اپنا من ہے. جو موسیٰ علیہ السلام کے دشمن تھے وہ کہہ رہے تھے اے مولانا صاحب موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کر دیجئے. اس مولانا نے کہا تھوڑا مجھے سوچنے کا موقع دو, ایسا تو میں نہیں کر سکتا کیونکہ وہ نبی ہیں. عالم صاحب کہہ رہے ہیں سن لیجئے ایک واقعہ غور سے, بہت عبرت, بہت سبق والا واقعہ, یہ آخری واقعہ, ہانپی مت لو, سو مت, بات ختم ہو رہی ہے, جاگ رہے ہو جاگ کے گھر جانا, سوتے ہوئے گھر جاؤ گے کہیں بھی گر سکتے ہو, آرام سے جانا, جاگ کے سنو. عالم صاحب نے کہا میں بد دعا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف نہیں کر سکتا اس لیے کہ وہ سچے نبی ہیں. پھر بھی ضد کیا, پھر بھی ضد کیا, حضرت کر دو نا, کر دو نا, ہمارے دشمن ہیں ایسا ہے ویسا ہے. تو کہا ایک کام کرو دوسرے دن آؤ, ٹائم لے لیا, ٹائم لے لیا, یہاں گڑبڑ ہو گئی. موسیٰ علیہ السلام نبی کے خلاف تمہارے پاس لوگ آئے, تم نے مہلت لے لیا, یعنی دل میں کچھ کالا ہے. لوگ کہتے ہیں دال میں کالا, وہ بہت پرانا ہو گیا, اب تو دل میں کالا ہوتا ہے, سمجھ گئے نا. دوسرے دن لوگ آئے, اتنا سارا پیسہ لے کے آئے, سامنے رکھ دیا, حضرت آپ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف صرف بد دعا کر دو, مجھے پتا ہے آپ اللہ سے جو دعا کرتے ہو رب قبول کر لیتا ہے, اگر آپ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرو گے موسیٰ علیہ السلام کو کچھ ہو جائے گا, اللہ آپ کی دعا قبول کر لے گا, یہ دولت آپ کے حوالے ہے. وہ عالم بار بار کر رہا میرے سے نہیں ہو سکتا بھائی, میں یہ دولت نہیں لے سکتا, میرے سے نہیں ہو سکتا, یہ لے جاؤ آپ موسیٰ کے خلاف میں بد دعا نہیں کر. جھروکے سے کھڑکی سے بیوی صاحبہ دیکھ رہی تھی, یہ جو میڈم لوگ ہوتی ہیں نا بڑی خطرناک ہوتی ہیں, وہ دروازے سے جھانک کے دیکھ رہی تھی. بلعم صاحب کی بیوی, انہوں نے دیکھا تشت میں سونے اور چاندی کے سکے رکھے ہوئے ہیں, تو پیچھے سے آہستہ کہتے ہیں کر دو نا جی دعا, اتنے سارے پیسے رکھے ہوئے ہیں تھوڑی سی بد دعا کرنے میں آپ کو کیا لگ جا رہا ہے, تھوڑی سی بد دعا کرنے میں کیا لگ جا رہا ہے, اتنے سارے پیسے آپ کو ملیں گے بس بد دعا ہی تو کرنی ہے, یوں ہی کر ڈالو نا. بس بیوی صاحبہ کی بات کون ٹھکراتا بولو, مولویوں کی بھی ہمت نہیں ہوتی بیوی کی بات کاٹنے کی, مولوی تو بیویوں کا سب سے زیادہ گرویدہ ہوتا ہے. یہ ہماری بیٹیوں کو ہماری بہنوں کو
ہمارے گاؤں سماج کی عورتوں کو غلط فہمی ہے کہ مولوی سے بیاہ نہیں کرنا چاہتی وہ. قسم خدا کی جتنے آرام اور راحت سے اور جتنی سہولت سے اور جتنے پردے عزت سے اور جتنے سامان دے کر کے مولوی اپنی بیوی کو رکھتا ہے دنیا کا کوئی مائی کا لال, اتنی عزت ادب احترام اور اتنے آرام سے دنیا کا کوئی مائی کا لال پروفیسر ہو انجینئر ہو ڈاکٹر ہو اتنے آرام سے کوئی اپنی بیوی کو نہیں رکھ سکتا. میرا چیلنج ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, علماء دیوبند زندہ باد, علماء دیوبند زندہ باد, مناظر اسلام زندہ باد, مناظر اسلام زندہ باد, حضرت مولانا نعیم الدین قاسمی زندہ باد, ترجمان دیوبند 10 لاکھ 20 لاکھ روپے دے کر انجینئر پروفیسر سے اپنی بیوی کی شادی کراؤ. میرا چیلنج ہے جو احترام جو عزت جو خدمت ایک عالم اپنی بیوی کی کر لیتا ہے دنیا کا کوئی مائی کا لال نہیں کر سکتا. ہاں اللہ نے کچھ بندے ہر فن میں رکھے ہیں, کچھ لوگ دوسرے ڈپارٹ میں بھی ہیں جو اپنی بیوی کا خیال رکھتے ہیں, لیکن کم تعداد ہے ایسے لوگوں کی. تو ہمارے بہنوں بیٹیوں کے دماغ میں جو بات گھسی ہوئی ہے نا مولویوں سے نہیں کرنا یہ نکال ڈالو. پہلی پسند رکھو کسی عالم سے بیاہ کریں گے. آپ لوگ بھی اپنی بیٹیوں کے لیے اور ہماری بیٹیاں بھی اپنی زندگی کے لیے عالم سے نکاح کریں گے. تو عالم تو بیوی کی بات ٹھکراتا نہیں ہے. جو پیچھے سے آواز آئی نا تو عالم صاحب نے تشت کو سمیٹ لیا, گڑبڑ یہی ہو گئی. بیوی کی بات مانو, اتنی نہ مانو کہ ماں کو لات مار دو, اتنی نہ مانو کہ خدا کو لات مار دو, اتنی نہ مانو کہ قرآن ٹکرا دو, اتنی نہ مارو کہ مانو کہ اپنے علم کی توہین کر ڈالو. بیوی کی بات اتنی بھی نہ مانو کہ اللہ اور رسول کی نافرمانی ہو جائے. بیوی کی بات اتنی نہ مانو کہ بیوی کو کھلانے کے لیے سارا گناہ اپنے سر لے لو. مولانا صاحب نے وہ رشوت کا تشت سونے چاندی کا سکہ سمیٹ لیا, موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بدعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھا دیا, ہاتھ اٹھا دیا, دعا کرنے لگ گیا. تو دعا میں کہتا ہے اللہ سے, اے اللہ موسیٰ علیہ السلام کے دشمن کو ہلاک کر دے. یہ پیسے لیے نا جی, پیسہ کس کے لیے لیے؟ یہ ہم لوگ بھی گڑبڑ کرتے ہیں کبھی کبھی. کورٹ جاتے ہیں نا پارٹی سے پیسہ لے کے دوسرے کا کام کر دیتے ہیں, دونوں طرف سے پیسہ لیتے ہیں, اس سے بھی لیا اس سے بھی لیا, جس سے زیادہ لیا اس کا کام کر دیا, جس کا کم ہے اس کو اٹکا دیا. وہ حضرت نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا, پبلک نے پیسہ دیا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنے, انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے دشمن کے لیے بد دعا شروع کر دی. تو پبلک نے پیچھے سے کرتا کھینچنا شروع کر دیا, کیا کر رہا ہے مولانا صاحب؟ پیسہ ہم نے دیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے دیا, بد دعا میرے خلاف کر رہے ہو؟ تین چار بار کرتا کھینچا کھینچا, تب مولانا نے کہا یہ زبان اب میرے اختیار میں نہیں ہے, میں بولنا چاہ رہا ہوں موسیٰ کے خلاف پر زبان سے بدعا نکلتی ہے تیرے خلاف, یہ میری زبان میرے اختیار میں نہیں ہے. بد دعا کے لیے زبان سے الفاظ موسیٰ کے خلاف نہیں نکلے, موسیٰ کے دشمن کے خلاف نکلے, پھر بھی اللہ نے ان کو کتا کہا. اس عالم کو اللہ نے قرآن میں کہا مسلو کا مسل القلبی, اس آدمی کی مثال کتے کی طرح ہے, ان تحمل ہو یلحس او تترک ہو یلحس, اگر تم اس کو دوڑاؤ تب بھی ہانپے گا اور چھوڑ دو تب بھی ہانپے گا. کتے کو دیکھ لو, ٹچ کرو, بھگاؤ, مارو تو بھی جیب باہر نکال کے ہانپے گا, اور اپنی حالت پر چھوڑ دو, آرام سے بیٹھا ہے تو بھی زبان نکال کے ہانپتا ہے.
अल्लाह ने उस आलिम को कुत्ता कहा। आज भी अगर कोई आलिम अल्लाह के रसूल के हुक्म को ठुकरा कर शरीयत को छोड़कर अपनी मनमानी करके अपनी नफ्स की बात को मानकर अपनी बीवी को खुश करने के लिए अपने घर को चमकाने के लिए रसूलुल्लाह के दीन की बेहतरामी करके अपने इल्म की तौहीन करके उलमा की तौहीन करके माल समेटता है। मैं नहीं कह रहा हूँ मेरे दोस्तों, मुझे माफ करना, अल्लाह ने उस आलिम को कुत्ता कहा है और अल्लाह ने कहा ये सजा है। हदीस में उलमा ने लिखा है कि उस आलिम की जबान बाहर आ गई, बड़ी जबान बाहर आ गई, जब तक जिंदा रहा उसकी जबान लटकती रही और जिंदगी भर वो कुत्ते की तरह हांफता रहा। अल्लाह ने मिसाल के तौर पर उसको बयान किया, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا۔ میرے دوستو ہم عالم اپنا پیٹ بھرنے کے لیے نہیں بنے، پیٹ بھرنے کے لیے دنیا کا کوئی بھی بزنس کر سکتے ہیں، پیٹ بھرنے کے لیے کوئی بھی روزگار کر سکتے ہیں۔ اسلام نے اجازت دی ہے، نبیوں نے بزنس کیا ہے، اماموں نے بزنس کیا ہے، ہمارے علماء نے، ہمارے بزرگوں نے بزنس کیا ہے۔ بزنس کرنا، اگر کوئی آپ کو تانا مارتا ہے ان کو سمجھاؤ یہ نبیوں کی سنت ہے، علماء کی سنت ہے، اماموں کی سنت ہے۔ پیٹ بھرنے کے لیے کوئی روزگار کر سکتے ہیں، پر پیٹ بھرنے کے لیے اپنے علم کو نہیں بیچ سکتے۔ ہم نے علم اس لیے حاصل کیا، کسی بھی زمانے میں جب دشمن ہم کو للکارے گا ہم اس کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، کسی بھی زمانے میں جب کوئی قرآن کے خلاف بولے گا ہم اس کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، کسی بھی زمانے میں جب میرے نبی کے خلاف کوئی بولے گا ہم اس کا مقابلہ کریں گے۔ یہ علم ہم نے اس لیے حاصل کیا، گلی گلی، نگر نگر، دیہات دیہات، شہر شہر نبی کا لایا ہوا قرآن پھیلائیں گے، نبی کی لائی ہوئی شریعت پھیلائیں گے۔ لوگ جتنا اسلام کے چراغ کو بجھانا چاہیں گے ہم اتنا مکتب کھولیں گے، لوگ جتنا دین کو مٹانا چاہیں گے ہم اتنا مدرسہ کھولیں گے، لوگ جتنا عالم حافظ کے خلاف بولیں گے ہم اتنے حافظ بنائیں گے، ہم اتنے عالم بنائیں گے۔ دلیل کیا ہے؟ قرآن کی آیت میں پڑھ رہا ہوں، میرے نبی کو اللہ نے کہا فلا تطیع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا۔ اے میرے نبی، کافروں کی بات ہرگز نہ ماننا، چاہے مسلم راشٹری منچ بنا کر تیرے سامنے آ جائے، کچھ بھی نام بدل کر تیرے سامنے آ جائے، کافر کی بات مت ماننا۔ وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، زمانے کے اعتبار سے ہتھیار بدلتے ہیں۔ جس زمانے میں کافر جو ہتھیار لے کر آئے قرآن کے ذریعے اس سے جہاد کرو۔ اللہ نے کہا وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، قرآن کے ذریعے کافروں سے جہاد کرو۔ قرآن سے کیا ٹانگ ٹوٹتے ہیں؟ قرآن سے گردن کٹتی ہے؟ گردنیں تلوار سے کٹتی ہے۔ اس آیت میں رب کہتا ہے قرآن کے ذریعے جہاد کرو، اور ایک لفظ اور اللہ نے بڑھایا، میں نہیں بڑھا رہا ہوں، اللہ کہتا ہے وجاہدہم بہ جہادا کبیرا۔ کبیرا کبیرا، کافروں کے ساتھ قرآن کے ذریعے سے بڑا جہاد کرو۔ تو قرآن پڑھانا جہاد ہے، قرآن سیکھنا جہاد ہے، قرآن حفظ کرنا جہاد ہے، قرآن کا معنی مفہوم لوگوں کو سمجھانا جہاد کبیر ہے، یہ اللہ کا راستہ ہے، یہ سب سے بڑا جہاد ہے۔ اللہ کہتا ہے یہ جہاد کبیر ہے۔ آج قرآن پڑھنے والے کو لوگ گنتے نہیں، کہتے ہیں یہ اللہ والا کام تھوڑی ہے، یہ دین کا کام تھوڑا ہے، یہ تو مولوی لوگ ایسے پڑھ رہے ہیں پڑھا رہے ہیں، اسی لیے جلسے میں تعداد کم ہوتی ہے۔ میں کھل کے بولتا، میں کسی سے نہیں ڈرتا، میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ ہمارے اندر بھی اور آیا ہے، ہمیں اپنوں کو بولنا پڑے گا، ہمارے اپنے چاہے ناراض ہو جائیں، جو حق ہے میں قیامت تک بولتا رہوں گا۔ اگر اجتماع ہوتا تعداد بڑی رہتی، جلسہ ہے، مدرسے کا جلسہ، مولویوں کا جلسہ، حافظوں کا جلسہ، کہتے ہیں یہ دین کا کام نہیں ہے۔ میرے نبی کہتے ہیں من سلک طریقا یلتمس منہ العلم سہل اللہ طریقا الی الجنہ۔ جو علم تلاش کرنے کا، علم حاصل کرنے کے راستے پہ چلتا ہے وہ جنت کے راستے پہ چل رہا ہے۔ میرے نبی کہتے ہیں جو علم حاصل کرنے کے لیے نکل گیا جب تک واپس نہیں آیا وہ اللہ کے راستے میں ہے۔ میرے نبی کہتے ہیں مدرسے میں پڑھنے والا اللہ کے راستے میں، میرے محلے کا آدمی کہتا ہے مدرسہ میں پڑھنے پڑھانے والا اللہ کے راستے میں نہیں ہے۔
میرے نبی کہتے ہیں جو پڑھنے گیا جب تک پڑھ کر واپس نہیں آیا اللہ کے راستے میں ہمارے محلے گاؤں کے لوگ کم ہے، اجتماع ہوتا پبلک زیادہ ہوتی. لوگ کہتے ہیں دین جوڑنے کا نام یہی جوڑ رہے ہیں دین کو. دین جوڑا اس وقت جاتا ہے کہ ہمارا اجتماع بھی آباد ہوگا، گلی گلی گشت بھی ہوگا، گلی گلی کتابیں بھی پڑھی جائیں گی، جماعتیں بھی پھریں گی، وہ جلسہ بھی آباد ہوگا، مدرسہ بھی پھلے پھولے گا. یہ کام بھی علماء کا ہے، وہ کام بھی علماء کا دیا ہوا ہے، یہ کام بھی ہمارے علماء کا اور جماعت کا کام بھی ہمارے علماء نے دیا ہے. غلط بول رہا ہوں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وقت زیادہ ہو گیا، ٹھیک ہے حضرت دعا کریں. حضرت تشریف لا چکے ہیں، مجھے معلوم نہیں تھا، حضرت سے گستاخی کی معافی چاہتا ہوں اور آپ حضرات سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ ہماری سرزمین کی خوش نصیبی ہے کہ آج ہماری سرزمین پر پورے ہندوستان کی ایک روحانی ہستی کی آمد ہوئی ہے. دل تھام کے بیٹھیے، تبرک لے کے جائیے، ہم سب کو عمل کی توفیق اللہ عطا فرمائے. ماشاءاللہ، تحقیق کے جھرنوں سے برسات کا مظہر تھا، تحقیق کے جھرنوں سے برسات کا مظہر تھا، پر کیف بہاریں تھی، پر کیف یہ منظر تھا. کس شان سے حضرت نے محفل کو سوارا ہے، کس شان سے حضرت نے محفل کو سوارا ہے، پر کیف بہاریں تھی، پر کیف یہ منظر تھا. حضرات ابھی آپ کے سامنے حضرت والا بہت پرمخ خطاب فرما رہے تھے، بہت تحقیقی نقطے آپ کے سامنے پیش کیے. اللہ ہم سب کو ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.